जनाब शहाबुद्दीन कासमी साहब, कासमी रहमानी साहब ने फिर से वापस आए। आपसे गुजारिश है कि मकान तफ्तीश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजू आप लोग देख ही रहे हैं कि आलमी अदबियात पर है। जाहिर सी बात है कि आलमी अदबियात पर बोलने के लिए एक दिन के सेमिनार में इहाता नहीं किया जा सकता है, बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि आलमी अदबियात क्या, बल्कि उर्दू अदब पर ही सिर्फ अगर बात की जाए और उसके तराजू पर बात करें तो ये एक दिन का सेमिनार बिल्कुल नाकाफी होगा। उसके बावजूद हमने अपने उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर सदर इमाम कादरी साहब की ज़बान से तहरीरी खुतबा सुना है, और इसके अंदर आपने सुना है कि शुरू से लेकर आखिर तक हर इहाते पर और हर जुज़ पर बात की गई है, तफसीली खुतबा चाहिए। उसके बावजूद हम लोगों को मकाला की हैसियत, मकाला निगार की हैसियत से दावत दी गई है। तो आपके सामने जो बयान करेंगे वो सिर्फ मुख्तसर ही होगा, और जाहिर सी बात है कि इस वक्त ज़्यादा तफसील से बात भी नहीं की जा सकती है। तो हमारे मकाला का उन्वान है उर्दू में तर्जुमे की रिवायत और अदबी किताबों के मुंतखब उर्दू तराजीम। सदर की इजाज़त से हम अपने मकाले को शुरू करते हैं। अदबियात आलम ऐसे ऐसे मनाज़िर पेश करते हैं जिनकी रोशनी में अक़वाम आलम के रंगीन तमक्के मुख्तलिफ पहलू पेश आते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर मुल्क का अदब बाहम एक रंग हो, लेकिन अदब हर मुल्क का तकरीबन यकसा होता है। मुख्तलिफ मुल्कों की कौमों और उनकी ज़बानों की अदबियात को यकजा करने का काम दिलचस्पी का सबब बनता है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि उन ज़बानों के गिरातर ख्यालात तर्जुमा के ज़रिए अपनी ज़बान में ले आते हैं। ये अलग बात है कि तर्जुमा के ज़रिए आलमी अदब की मुकम्मल तस्वीर तो हम पेश नहीं कर सकते, क्योंकि हर मुल्क का और हर ज़बान का अपना अदब है। जैसे मिस्री अदब, यूनानी अदब, चीनी अदब, लातीनी अदब, फ्रांसीसी अदब वगैरह, लेकिन उसकी चंद झलकियाँ और उसके ख्यालात ले सकते हैं। अदबियात आलम समुद्रों की तरह मुल्की सरहदों को बालाएताब रखते हुए रवा है। लिहाजा हमारे लिए ज़रूरी है कि दूसरे मुल्कों के अदबियात को तराजुम के ज़रिए अपने इल्मी सरमाया में इजाफा करें। माहिरीन का ख्याल है कि तर्जुमे का फ़न इंसान की समाजी ज़िंदगी के साथ साथ वो पसीर हुआ है। उसकी तारीख इतनी ही कदीम है जितनी इंसानी ज़िंदगी की तारीख है। ज़माने कदीम से अब तक दुनिया में उलूम व फ़नून की तरक्की और उसकी इशाअत में तर्जुमे की अहमियत रही है। अफलातून और अरस्तू जैसे फ़लसफ़ियों ने कदीम यूनानी ज़बान में लिखा, वो तर्जुमा ही के ज़रिए हम तक और दूसरे तक पहुँची है। यही हाल इस्लाम की तरक्की के दौर में इब्न सीना, मूसा अल-ख़वारिज़मी, अबू नस्र फ़ाराबी और अल-बीरूनी वगैरह ने अरबी ज़बानों में जो इल्मी किताबें लिखी वो पहले लातीनी और फिर वहाँ से दुनिया की दूसरी ज़बानों में मुंतकिल होकर हम तक आई हैं। आज भी जहाँ कहीं आला और मेयारी किताबें मंज़िल आम पर आ रही हैं, वो तर्जुमा ही के ज़रिए पूरी दुनिया में फैल रही है। यूनान का अदब और तहज़ीब व तमद्दुन जो माला किस्सों के इर्द-गिर्द परवान चढ़ता है, उनका रहन सहन, रस्म व रिवाज, अक़ाइद, अख़लाक़, प्यार व मोहब्बत, जंग व जिदाल, सब कुछ जो माला किस्सों के गिर्द घूमता है। फ़ारसी ज़बान अदब के माहिरीन लिसानियात ने फ़ारसी अदब के अंदर जो उनकी हुनरमंदी और आसार तारीख के जो रमूज़ पोशीदा थे उसे उजागर करने की सही की है। यही वजह है कि हमारे उर्दू अदब के दास्तानों में ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। वैसे तो अदबियात में मज़हब, तसव्वुफ़, फ़लसफ़े तारीख़, अख़लाक़ियात, लिसानियात, शायरी, इंशाइयात, अफ़साने, अफ़सानचे, नावियत, दास्तान और मकतूब वगैरह सब कुछ शामिल है। हमारे बुजुर्गों ने हर फ़न में तबाह आज़माई की है और दूसरे उलूम फ़नून से उर्दू तर्जुमा करके उर्दू अदब को कीमती सरमाया अता किया है। लेकिन हम यहाँ पर उर्दू अदब की बात करेंगे। उर्दू में तर्जुमा की रिवायात कमोबेश 250 साल पुरानी है। उसका आगाज़ मुख्तलिफ फ़नून में अपने अपने
لیکن عام خیال ہے کہ اردو میں اس کا آغاز 1786 میں شاہ رفیع الدین کے قرآن شریف کے ترجمے اور بزرگوں کے اقوال ہدایات سے ہوا تھا۔ اردو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو باقاعدہ ادبی اظہار کی زبان بنانے میں ترجموں کا بڑا ہاتھ ہے۔ ابتدائی دور میں اسے کوئی ادبی اظہار کی زبان نہیں سمجھتا تھا، لیکن اب اردو زبان کا دامن دنیا کی زبانوں کے مقابلہ میں کسی طرح کم نہیں ہے اور اپنے اندر اتنا وسعت رکھتی ہے کہ صرف ہماری آنکھ اردو شاعری میں 6000 معنوں میں استعمال ہوتی ہے۔ ہر زبان کے ابتدائی ادب میں زیادہ تخلیقات ایسی ملیں گی جو دوسری زبانوں سے ماخوذ ہو کر آئی ہیں۔ اردو کے معاملہ میں بھی یہی ہوا کہ اس کے ارتقاء کے ابتدائی دور میں فارسی اپنے عروج پر تھی، اس وقت یہی ادبی اظہار کی زبان تھی، اسی لیے اردو نے سب سے زیادہ استفادہ فارسی سے کیا ہے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اردو شاعری کے موضوعات، مفاہیم، شاعرانہ تصورات، تراکیب اور استعاراتی نظام تمام کا تمام فارسی شاعری سے مستعار نظر آتا ہے۔ اردو ادب میں فارسی اور سنسکرت سے نہ صرف شاعری بلکہ نثری کتابیں بھی خاصی تعداد میں ترجمہ ہو کر آئی ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ترجمہ لفظی ہوا ہے یا آزاد ترجمہ کیا گیا ہے، بہرحال چربا تو اسی سے لیا گیا ہے۔ یہاں پر یہ واضح کر دینا زیادہ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ عام طور پر ترجمہ 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ نمبر 1 علمی ترجمہ یعنی لفظی ترجمہ، جس کے تحت سائنسی علوم فنون کی کتابوں کا ترجمہ ہوتا ہے۔ نمبر 2 ادبی ترجمہ، جس میں محاورہ، ضرب الامثال، تشبیہات، استعارات و کنایات، تلمیحات اور رموز و علامات سے کام لے کر ادبی رنگ چڑھایا جاتا ہے۔ نمبر 3 صحافتی ترجمہ یعنی آزاد ترجمہ، جس میں صرف مفہوم سے کام لے کر ترجمہ کیا جاتا ہے۔ گویا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ عالمی اور ادبی تراجم میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ علمی ترجمے میں سارا زور اور قوت اس کے مواد اور مفہوم پر ہوتا ہے، جبکہ ادبی ترجمے میں سارا زور اسلوب بیان، تہذیبی سانچے اور تہذیبی فضا پر ہوتا ہے۔ اس کو سامنے رکھتے ہوئے اب آپ دیکھیں کہ اردو ادب میں کیسی کیسی نایاب کتابیں ترجمہ کے ذریعے سے ہم تک پہنچی ہے۔ طوطا کہانی، جسے 1801 میں حیدر بخش حیدری نے سید محمد قادری کی فارسی کتاب طوطی نامہ سے ترجمہ کیا، آرائش حکیم، جسے 1805 میں حیدر بخش حیدری نے فارسی ہی سے ترجمہ کیا ہے۔ اسی طرح قصہ لیلا مجنون 1801 میں حیدر بخش حیدری نے ہی ترجمہ کیا ہے۔ داستان امیر حمزہ 1801 میں اسے خلیل خان اشک نے ترجمہ کیا ہے۔ مذہب عشق، جسے نہال چند لاہوری نے فارسی قصہ گلبقولی سے ترجمہ کیا ہے۔ سبرز ملا وجی کی، کربل کتھا فصلی کی، نوطرز مرصع عطا حسین خاطہ کی، باب و باب اور گنج خوبی میر امن کی، اس کے علاوہ بے شمار داستانیں ایسی ہیں جو ترجمہ کے ذریعے ہم تک پہنچی ہیں۔ شاعری میں دیکھیں تو گول کنڈا کا فرمانروا محمد قلی قطب شاہ کا عہد، چونکہ ان کے زمانے کے شعراء کا رجحان فارسی پر تھا، اس لیے فارسی شاعری پر خاصی توجہ دی گئی۔ حافظ کی غزلیں، امیر خسرو کی فارسی مثنوی، یوسف زلیخا، لیلا مجنون، حشد بیشت، سعدی کی دوستاں اور مثنوی مولانا روم، اسی طرح ابن نشاطی کی پھول بند 1655 میں، نصرتی کے گلشن عشق 1675 میں، طبعی کے بہرام گل اندام 1670 میں، شاہ امین الدین آغا کی وجودیہ 1675 میں، محمد ابراہیم کے انوار سہیلی 1824 میں، اور اردو کی سب سے طویل مثنوی خواندنامہ جو 24,000 اشعار پر مشتمل ہے، وہ بھی فارسی ہی سے اردو میں ترجمہ ہو کر آئی ہے۔ انگریزی حکومت کے بعد مغرب کے تخلیقی ادب کے بے شمار ترجمے ہوئے اور اردو ادب ترجمہ کی راہ سے یورپی زبانوں اور عالمی ادب سے مالا مال ہوا۔ اس کے لیے مختلف ادارے جیسے ولیم کالج، دہلی کالج، محکمہ تعلیمات لاہور اور دارالترجمہ حیدرآباد وغیرہ کی کوششوں کو سراہا جا سکتا ہے۔
اور اس کی خدمات اردو ادب کی تاریخ میں محفوظ ہیں اور محفوظ رہے گی۔ اسی طرح انفرادی طور پر ترجمہ کرنے والوں کی بھی قربانیوں کو یاد رکھا جائے گا کہ انہوں نے اپنی علمی صلاحیتوں سے اردو ادب کو سیراب کیا، جن میں میرا جی، مولوی عبدالحق، مولوی عنایت اللہ، مولانا عبدالرزاق، ڈاکٹر عابد حسین، ڈاکٹر جمیل جالوی، پروفیسر محمد مجید، مولانا محمد حسین آزاد، مولانا الطاف حسین حالی، مولانا اسماعیل میرٹھی، نظم طباطبائی، عبدالحلیم شرف۔ اس طرح لمبی تفصیل ہے جسے ہم یہاں پر چھوڑتے ہیں۔ اور تو ان لوگوں نے اردو تراجم کے ذریعے سے عالمی ادبیات اور دوسرے اردو کے زبانوں سے لے کر کے اردو ادب کو بیش بہا قیمتی سرمایہ عطا کیا ہے۔ اسی کے ساتھ میں اپنے